बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सिकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज 7 दिसंबर है और इतवार का दिन है। शेखुपुरा में थाना है हाउसिंग कॉलोनी। इनकी पुलिस के मुताबिक इनको इनके पुलिस वाले पेट्रोलिंग पे होते हैं और वहाँ पे उनको इत्तला मिलती है कि एक काले रंग की गाड़ी जो है, वो बताया ये जा रहा है कि इस हाउसिंग कॉलोनी जो है इसके जो है साथ में एक एक्सटेंशन है जिसको कहा जाता है हाशिम कॉलोनी। वहाँ पे ये कोई मुल्हिका आबादी है। वहाँ पे इनको पता चलता है कि एक काले रंग की गाड़ी जो है वो काफ़ी देर से, कोई सुबह के टाइम से वो लावारिस खड़ी है और 15 पे इत्तला मिलती है, फिर इस मुतलका थाने को इत्तला दी जाती है। तो थाने वाले ये बताते हैं कि ये वहाँ पे पहुँचते हैं, गाड़ी को चेक करते हैं। 2 चीज़ें चेक की जाती हैं हमेशा कि जी एक गाड़ी किसकी है, क्यों खड़ी हुई है, और साथ गाड़ी खोल के देखा जाता है कि खुदा न खास्ता इसमें कोई ऐसी चीज़ है तो नहीं। पुलिस जब गाड़ी खोलती है तो पुलिस ये देखकर हैरान रह जाती है, पुलिस वालों के रोंगटे खड़े हो जाते हैं कि इस गाड़ी की डिग्गी में पॉलीथीन का शापर चढ़ा हुआ है और बताया ये जाता है तकरीबन कोई 30-32 गज उसके ऊपर रस्सी लिपटी हुई थी उस पॉलीथीन वाले शापर पे। जब उसको खोला गया तो पता ये चला कि इसमें एक नौजवान की लाश मौजूद है जिसकी उम्र तकरीबन कोई 20-22 साल है। पुलिस के लिए ब्लाइंड मर्डर होता है, ज़ाहिर बात है। पुलिस अपनी इन्वेस्टिगेशन का आगाज़ करती है। तो पुलिस जो है वो पहले तो गाड़ी की मलकियत चेक करती है कि आखिर इस गाड़ी का मालिक कौन है। फिर उसके बाद मालिक का पता चलता है। फिर उसके बाद पुलिस आहिस्ता-आहिस्ता कड़ियाँ मिलाती है। तो सुबह के 10-11 बजे के वाक़ये की इत्तला मिलती है पुलिस को रात 10-11 बजे, और फिर उसके बाद तकरीबन ढाई 3 बजे के करीब जाके रात को पुलिस जो है वो घर वालों को इत्तला देती है कि ये आपका ही नौजवान है जिसके साथ ये सारा वाक़या पेश आया और ये सब कुछ हुआ। ये वाक़या कैसे हुआ? और साथ-साथ एक चीज़ और आपको बता दूँ कि इस नौजवान को कत्ल करने वाला कोई और नहीं बल्कि इसकी सगी खाला का बेटा जो है, वो ये सब कुछ करता है। क्यों करता है, कैसे करता है, और साथ-साथ एक और घिनौना फ़ेल भी किया जाता है कि इस बॉडी की जो ये बॉडी होती है इसका अंगूठा काट के जो है वो अपने साथ रख लिया जाता है। क्यों रखा जाता है, ये सारी चीज़ें जो है आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे। जैसे आपको पहले बता चुका हूँ जी, पुलिस को इत्तला मिलती है, पुलिस लाश तक पहुँचती है और लाश तक पहुँचने के बाद डिग्गी खोलती है, पता चलता है इसमें लाश है, कपड़े वगैरह पड़े हुए हैं, और पुलिस जो है अपनी तफ्तीश का आगाज़ करती है। सबसे पहले पुलिस जो है इस गाड़ी की जो मलकियत है उसके हवाले से चेक करती है। पुलिस को ये पता चलता है कि इस गाड़ी की मलकियत इस ज़िले की नहीं बल्कि किसी और ज़िले की है। पुलिस उस ज़िले में कॉल करती है, उस बंदे का नंबर चेक करती है तो उस बंदे का नंबर बंद आ रहा होता है, जिसके नाम पे ये गाड़ी होती है। बहरहाल पुलिस इसके अलावा सीसीटीवी फुटेजेस चेक करती है तो पुलिस को ये पता चलता है कि ये गाड़ी पूरे शहर में सारा दिन मुख्तलिफ मकामात पे घूमती रही है और उसके बाद आके इस कॉलोनी में यहाँ पे इस गाड़ी को खड़ा किया गया। पुलिस आसपास के कैमरास चेक करती है तो पुलिस को ये नज़र आता है कि जब इस गाड़ी को यहाँ पार्क किया गया तो इस गाड़ी में से 3 नौजवान जो है वो निकलते हैं। पुलिस को ये कंफर्म हो जाता है कि इस बॉडी के साथ जो कुछ भी हुआ है वो इन 3 नौजवानों ने ही किया है। पुलिस चेक करती है, उनमें से 2 नौजवान तो नाकाबिल शिनाख्त होते हैं, पता नहीं चल रहा होता, लेकिन एक नौजवान की शक्ल किसी तरह एक कैमरे में, ज़ाहिर बात है नाक का खून था, पकड़ा जाना था, वाज़ेह नज़र आती है। पुलिस वहाँ पे लोगों से पूछती है, चेक करवाती है, पता करती है तो इनको ये पता चलता है कि ये नौजवान यहीं आस-पास का ही कोई रिहायशी है और 2 जो और नौजवान हैं उनके हवाले से इल्म नहीं हो रहा होता। बहरहाल जी पुलिस इस नौजवान को, ज़ाहिर है रात का टाइम हो चुका होता है, पुलिस वाले ये बताते हैं कि हम सोचते हैं कि किसी के घर पे इस वक्त बगैर किसी उसके रेड करना वो भी हमारे लिए मुश्किल था। तो पुलिस वाले ये बताते हैं कि जी हमने इसको किसी तरीके से घर से बाहर बुलवाया और जब बाहर बुलाया तो इससे हमने ये बड़ा कॉन्फिडेंट था, बिल्कुल भी नहीं बता रहा था, हम इसको ले गए और हमने इसको जब इन्वेस्टिगेट किया तो इसने बाकायदा तौर पे इतराफ़ कर लिया कि इसका मैंने ही कत्ल किया और ये कोई और नहीं, मेरी सगी खाला का बेटा है और मेरे साथ 2 और मेरे दोस्त शामिल थे। बहरहाल जी पुलिस इसके दोस्तों को भी उठा लेती है, गिरफ्तार करती है। इन सबको ला के जब इन्वेस्टिगेट किया जाता है तो वो बड़ी खौफनाक स्टोरी है जो मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ। ये इसकी सगी खाला का बेटा था, यासीन इस बच्चे का नाम है, 19-20 साल इसकी उम्र है और ये ऑनलाइन काम करता है। जैसे आजकल आपको पता है फ्रीलांसिंग कर रहे हैं लोग पाकिस्तान में, और अल्लाह का शुक्र है बहुत ज़बरदस्त काम चल रहा है, किसी की नौकरी नहीं करनी पड़ती बल्कि बंदा खुद घर बैठ के बड़ा अच्छा काम, आल्दो बहुत सारे हमारे अब इंटरनेट की प्रॉब्लम्स हो गए हैं जिसकी वजह से बहुत सारे मसाइल आ रहे हैं, लेकिन बहरहाल फिर भी लोग काम कर रहे हैं। ये वहाँ से अच्छा अर्न कर रहा था, खाला का बेटा था, और जो अरीब जिसने ये सारा कुछ किया है, अरीब नामी लड़का है, उसको भी इसने, अरीब ने भी उससे कोई 2 ढाई लाख रुपए पैसे भी लिए हुए थे। बहरहाल जी अब
انہوں نے پولیس کو یہ بتایا کہ ایک تو ہم نے اس کے پیسے دینے تھے 2.5 لاکھ، دوسرا یہ تھا کہ یاسین جو ہے اس کا والد فوت ہو چکا ہے اور اس نے وراثت میں آئی ایک دکان بھی بیچی تھی جس کی مالیت کوئی کروڑ روپے سے اوپر تھی، اور اس کے پیسے بھی اس یاسین کے اکاؤنٹ میں تھے۔ انہوں نے یہ کیا، یہ گئے، انہوں نے یاسین کو پک کیا کہ وہ ناشتہ وغیرہ کرتے ہیں اور ناشتہ وغیرہ کر کے جو ہے گھومنے پھرنے جائیں گے۔ والدہ اس کی بتاتی ہیں یاسین کی کہ میں نے اس کو روانہ کیا اور ان کو کہا جلدی آ جائیے گا، تو کہتی ہیں کہ 2:30 بجے 3 بجے کے قریب جو ہے مجھے یہ ہوا کہ پتہ نہیں اس نے کچھ کھایا یا نہیں کھایا اور کیا کھایا اور کہاں کھایا، میں نے کال کی تو اس کا نمبر بند مل رہا تھا، ہم پریشان ہو گئے، ڈھونڈنا شروع ہوئے، پولیس کے پاس گئے، ہمیں نہیں پتہ چلا، پولیس کو بھی نہیں پتہ چلا، اور پھر پولیس جو ہے وہ اس نے ان کو ڈھونڈا، اریب وغیرہ سے انویسٹیگیٹ کیا، تو انہوں نے بتایا، پھر پولیس نے اطلاع دی یاسین کی والدہ کو۔ بہرحال جی پولیس نے جب انہیں انویسٹیگیٹ کیا اور ان سے پوچھا کہ آخر آپ نے ایسا کیوں کیا ہے، تو انہوں نے یہ بتایا کہ جی اس کے پاس پیسے تھے، ایک تو ہم نے اس کے پیسے دینے تھے، یہ بار بار تقاضا کرتا تھا، میری خالہ کا بیٹا تھا اور ساتھ اس کے 2 دوست تھے، تو ایک تو ہم نے اس لیے اس کو مارا ہے۔ دوسرا جو معاملہ ہے تو پولیس نے ان سے پوچھا، پھر انہوں نے یہ ظلم کیا، میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا ہے کہ اس کو مارنے کے بعد اس کی جو باڈی ہے اس سے اس کا انگوٹھا الگ کر لیا، جو رائٹ تھم تھا اس کو انہوں نے الگ کر لیا۔ پولیس نے ان سے پوچھا کہ آپ لوگوں نے یہ کیوں کیا ہے، تو انہوں نے یہ بتایا کہ جی اس کا جو تھمب امپریشن تھا یہ اس کے موبائل فون پہ اور اس کے بینکنگ ایپ کے اوپر تھا، تو ہم تو یہ کر رہے تھے کہ جی پہلے تو پیسوں سے بھی جان چھوٹ گئی، دوسرا یہ ہوا کہ ہم ٹرانزیکشنز کر رہے تھے اس کے اکاؤنٹ سے مختلف اکاؤنٹس میں، ایک دن کی لمٹ 10 لاکھ تھی، تو ہم نے کہا جب ہم اس کو ڈسپوز آف کر دیں گے تو باقی پیسے ہم کیسے ٹرانسفر کریں گے اس کے اکاؤنٹ سے، ہم نے یہ سوچا کہ کیوں نہ لاش ڈسپوز آف کر دیتے ہیں اور پھر اس کا جو انگوٹھا ہے وہ اپنے پاس رکھ لیتے ہیں، ایک دن میں 10 لاکھ، دوسرے دن 10 لاکھ، اور اس طرح کرا کے ہم کسی کو پتہ بھی نہیں چلے گا، اور آہستہ آہستہ اس کے جب خاندان والے اس کے اکاؤنٹ وغیرہ چیک کریں گے تو اکاؤنٹ بھی خالی ہو چکا ہوگا۔ اچھا ساتھ ساتھ انہوں نے ایک اور کام بھی کیا کہ اس باڈی کو جب یہ پوری پلاننگ کر رہے تھے، اس کو جب یہ لے کر آئے تو انہوں نے اسی کالونی میں ایڈوانس 70,000 روپے پہ رینٹ کا ایک مکان بھی لیا محض اس باڈی کو ڈسپوز آف کرنے کے لیے، یہ مار کے لائے یا ادھر مارا جو بھی ہے پولیس کہتی ہے، اور پھر اس کے بعد اسی مکان میں انہوں نے پولیتھین بیگ میں اس کو لپیٹا، رسی لپیٹی، اس کے بعد گاڑی میں اسی مکان میں ہی ڈالا، پھر اس کے بعد اس گاڑی کو لے جا کے گھماتے رہے، کہیں جگہ نہ ملی، انہوں نے وہاں جا کے پارک کر دیا اور پھر یہ سارا معاملہ جو ہے انہوں نے کیا۔ 70,000 تو انہوں نے اس مالک مکان کو دے دیے تھے، لیکن یہ 8 دن پہلے سے ایک اور چیز جو پولیس انویسٹیگیشن میں سامنے آئی ہے وہ یہ ہے کہ 8 دن پہلے اسی اریب نے اپنا موبائل فون 50,000 روپے کا بیچ کے ایک شو روم والے کو گاڑی کا بیانہ دیا تھا اور اسے کہا تھا کہ میرے فیصل آباد سے پیسے آنے ہیں 5-7 دنوں میں، تو باقی پیسے میں تمہیں دے دوں گا۔ جس دن انہوں نے مرڈر کیا ہے اسی دن انہوں نے اس یاسین کے اکاؤنٹ سے 10 لاکھ روپے نکلوا کے اس گاڑی کے شو روم والے کو دیے ہیں اور اسے کہا ہے کہ باقی پیسے ہم تمہیں 1-2 دن میں دے دیں گے، کیونکہ ان کو یہ کنفرم تھا کہ ہم پیسے نکلواتے رہیں گے اور اس کے بعد یہ سارا کچھ کر کے تو گاڑی کی پیمنٹ پوری کر دیں گے۔ 13-14 لاکھ روپے کی انہوں نے یہ گاڑی لی تھی۔ بہرحال جی پولیس نے ان کو پکڑ لیا، پولیس نے انہیں انویسٹیگیٹ کیا، پولیس نے ان سے جو کچھ بھی انہوں نے، کیونکہ انہوں نے اس کو مارنے کے بعد اس کو گولیاں بھی ماری تھیں، اس کا انگوٹھا بھی بہت کچھ تھا، تو پولیس نے وہ ساری چیزیں ان سے برآمد بھی کر لی اور انہوں نے اقبال جرم بھی کر لیا کہ واقعی ہم نے یہ سارا کچھ کیا ہے۔ بالکل ینگ لڑکے ہیں، میں ان کی تصویریں بھی آپ کو دکھا چکا ہوں اور تھمبنیل کے اوپر بھی لگا دی ہیں، سب کی عمریں تقریباً 18-20 سال 21 سال ان سب کی یہ عمریں ہیں، اور پولیس یہ حیران ہے کہ کس طرح ان تینوں نے مل کر ایک بہت ہی خوفناک پلان بنایا اور اس کو ایگزیکیوٹ بھی کر لیا۔ ناحق کا خون تھا، ظاہری بات ہے اس نے سامنے آنا تھا، انہوں نے پکڑے بھی جانا تھا، اگر یہ اس کو پراپرلی ایگزیکیوٹ کر لیتے اور باڈی کو کہیں پراپر ڈسپوز آف کر دیتے تو شاید پولیس یہ کہتی ہے کہ پھر اس چیز کا کبھی بھی سراغ نہ ملتا۔ ہاں جب اس کے اکاؤنٹ چیک کیے جاتے تو میں بھی پتہ چلتا کہ اس کے اکاؤنٹ سے ٹرانزیکشنز ہوئی ہیں، کہاں کہاں ہوئی ہیں، تو وہ تو پھر بعد کی بات تھی، لیکن انہوں نے جو کام سارا کیا ہے وہ بہت ہی خوفناک تھا، بہت ہی ہولناک تھا اور بہت ہی طریقے سے انہوں نے یہ سارا کام سر انجام دیا ہے۔ بہرحال والدہ بیچاری ایک ہی رہ گئی ہے، ہسبینڈ اس کے ڈیتھ ہو گئی ہے، بیٹا اس کا واحد سہارا تھا، اور ان لوگوں نے، ان ظالموں نے اس سے وہ بھی چھین لیا، اور وہ ماں جو ہے وہ حکام بالا سے باقی سب لوگوں سے جو ہے وہ التجا کر رہی ہے کہ جی مجھے انصاف دلوائیں، اور میرے بچے کے ساتھ انہوں نے جو سب کچھ کیا ہے وہ ان کے ساتھ بھی ایسا ہی ہونا چاہیے جیسے انہوں نے میرے بچے کے ساتھ کیا۔ یہ بہت خوفناک خبر تھی، اور ساتھ ساتھ والدین کے لیے بھی اسپیشلی یہ بڑی ہی میرے خیال سے تمام والدین کو سوچنے کی ضرورت ہے کہ جی آپ کسی پہ بھی اعتماد نہیں کر سکتے، کس پہ اعتماد کریں گے، کس پہ اعتبار کریں گے، کیونکہ
سگی اب خالہ کو تو پتہ نہیں تھا کہ میرا بھانجا لے کے جا رہا ہے دوستوں کے ساتھ، تو میرے بیٹے کے ساتھ یہ سب کچھ کر دے گا۔ یہ بڑا افسوسناک واقعہ، اللہ سب کو اپنی زبان میں رکھے۔ اجازت دیں، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ضرور ہوگی۔ اللہ سب کا حامی ناصر ہو، اللہ پاکستان کا حامی ناصر ہو، اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نس نابود کرے، ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے، مظلوموں کو انصاف ملے۔ اگلی ویڈیو میں ملاقات ضرور ہوگی انشاءاللہ، لیکن بشرط زندگی۔ اجازت دیں، پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔